تیری کیا بات ہے؟ سنیے گا، مصطفیٰ نے کہا تجھ کو اپنا بدل، مرتضیٰ کے پسر فاطمہ کے جگر، اے امام حسن تیری کیا بات ہے؟ مصطفیٰ نے کہا تجھ کو اپنا بدل، مصطفیٰ کے بدل تیری کیا بات ہے؟ مصطفیٰ نے کہا تجھ کو اپنا بدل، مصطفیٰ کے بدل تیری کیا بات ہے؟ سبحان اللہ، تیرے بھائی سبھائی کسی کا نہیں، بولو سبحان اللہ، تیرے بھائی سبھائی کسی کا نہیں، تیرے بابا سبابا کسی کا نہیں، تو تیرے بابا سبا بابا کسی کا نہیں، تیرے نانا سنانا کسی کا نہیں، تیرے نانا سنانا کسی کا نہیں، تیری مادر سی مادر کسی کی نہیں، امن عالم کا تجھ کو پیمبر کہے، امن عالم کا تجھ کو پیمبر کہے، میرے مولا حسن تیری کیا بات ہے؟ امن آپ کے نعروں سے پتہ لگا، یہ شعر آپ دوبارہ سنا چاہتے ہیں، تیرے بھائی سبھائی کسی کا نہیں، تیرے بابا سبابا کسی کا نہیں، تیرے نانا سنانا کسی کا نہیں، تیری مادر سی مادر کسی کی نہیں، امن عالم کا تجھ کو پیمبر کہے، میرے مولا حسن تیری کیا بات ہے؟ امن عالم کا تجھ کو پیمبر کہے، میرے مولا حسن تیری کیا بات ہے؟ جیسے قرآن زمانے میں لارب ہے، جیسے قرآن زمانے میں لارب ہے، تو بھی ایسے زمانے میں لارب ہے، جیسے قرآن زمانے میں لارب ہے، تو بھی ایسے زمانے میں لارب ہے، مصطفیٰ مرتضیٰ سیدہ فاطمہ، مصطفیٰ مرتضیٰ سیدہ فاطمہ، وہ بھی بے عیب ہے تو بھی بے عیب ہے، تو تیری صلح میں مضمر ہے حق کی فتح، تیری صلح میں مضمر ہے حق کی فتح، ابن خیبر شکل تیری کیا بات ہے؟ تیری رسالہ حیدری چنارہ پنچتن کا
ایسے زمانے میں لا ریب ہے مصطفیٰ مرتضیٰ سیدہ فاطمہ وہ بھی بے عیب ہے تو بھی بے عیب ہے تیری صلحہ میں مضمر ہے حق کی فتح ابن خیبر شکر تیری کیا بات ہے آخری شعر سماعت فرمائیے کہ تیری تخلیق مخلوق سے ہے جدا بولو سبحان اللہ تیری تخلیق مخلوق سے ہے جدا وہ کیوں کیونکہ تو طہارت کی جھولی میں نازل ہوا تیری تخلیق مخلوق سے ہے جدا تو طہارت کی جھولی میں نازل ہوا گلشن فاطمہ میں تجھے دیکھ کر گلشن فاطمہ میں تجھے دیکھ کر حور و غلمان و قدسیوں نے کہا کیا کہا کہ باغ زہرا میں تجھ سے بہار آ گئی باغ زہرا میں تجھ سے بہار آ گئی اے بہار چمن تیری بات ہے باغ زہرا میں تجھ سے بہار آ گئی اے بہار چمن آپ کی بھی کیا بات ہے آپ کی کلام کے چند اشعار اور میری حاضری انشاءاللہ مکمل سماعت فرمائیے اسی ذوق کے ساتھ میرے سے شامل ہو جائیے شاعر نے کیا لکھا کہ منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے